میں آج کے نو منتخب صدر جناب عامر غوثی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئے اور آپ سے مخاطب ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِیّاک نعبد و اِیّاک نستعین. سب سے پہلے میں چیف الیکشن کمشنر جناب ڈاکٹر ابرار صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک اہم کردار ادا کیا جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کو یونائٹ کرنے کے لیے. اس کے بعد اس الیکشن کی فضا کو بنانے کے لیے جناب سابق صدر جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد سردار حماد الطاف صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں. کشمیر کمیونٹی کو جلانے کے لیے ایک کردار ادا کیا. اس کے بعد میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھ پہ اعتبار کر کے جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی ایک ذمہ داری دی. اس کے بعد میں تمام ووٹرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی لاج رکھ کے آج یہاں پہ حاضر ہوئے. اس کے بعد میں بتانا چاہتا ہوں کہ جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کا مقصد تمام قومیوں قرآن و سنت کی بالادستی کرتے ہوئے تمام امور سر انجام دے گی. اس کے بعد جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کا مقصد تحریک آزادی کشمیر میں اپنا کردار ادا کرنا ہے. ہمارا نصب العین تمام علاقائی و لسانی مذہبی و سیاسی اختلافات سے بالا تر ہو کر ان دا لارجر انٹرسٹ آف پیپلز آف جموں اینڈ کشمیر کی بات کرنا ہے. جیسے کہ بات ہوئی کہ یہاں پہ اسٹڈی سرکل کی بات ہوئی تو ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ ایکٹیویٹی سینٹر کے اندر ایک ویلکم پارٹی کے ساتھ انشاءاللہ ہر یقین دلائیں گے کہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے اندر کشمیری لوگ موجود ہیں. اس کے بعد جناب صاحبزادہ فہیم سجاد قادری صاحب ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایکسیپٹ کیا اس الیکشن کی جو ایک رداد بنی ہوئی تھی اس کو ایکسیپٹ کیا. میں آپ سب کے سامنے اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ فہیم سجاد قادری میری ایک سائٹ پہ کھڑا ہوگا. ہم تمام کشمیری اسٹوڈنٹ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں. انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے اندر نہیں بلکہ پورے پاکستان اور کشمیر کے اندر ہم جے کے ایس او کی ایک ایسی نمائندگی کریں گے کہ پوری دنیا کے اندر اور یونائٹڈ نیشن کے اندر جو کہ ہمارا مطالبہ ہوگا کہ کشمیریوں کو رائٹ ٹو دا فریڈم آف سیلف ڈیٹرمنیشن کی بات کرتے ہوئے ہمارے لیے ہماری طاقت کشمیری کمیونٹی ہے. ہماری طاقت آپ سب لوگ ہیں. آپ سب لوگوں کا ساتھ چاہیے ہوگا. آپ سب لوگ ساتھ ہوں گے تو جے کے ایس او چلے گی. اقرا کالج کی جہاں تک بات ہے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اقرا کالج کو ہم انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے ساتھ چلائیں گے. جہاں تک بات کی گئی انڈین اکوپائڈ کشمیر کے رہنے والے ان کشمیری کی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہر ایک ایکٹیویٹی میں وہ ہمارے ساتھ ہوں گے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جو قیادت ہمارے اوپر بیٹھی ہوئی ہے ہمیں اس بات کا فخر ہے کہ ہمارے پاس ایسے سینئر لوگ موجود ہیں جنہوں نے کشمیر کی پولیٹکس کشمیری لوگوں کے حقوق کی حفاظت اسلام پاکستان کی سب سے بڑی انٹرنیشنل یونیورسٹی کے اندر کی. ہم آپ کو یقین دیں گے جہاں پہ کشمیر کی بات ہوگی جہاں پہ کشمیر کے حقوق کی بات ہوگی جہاں پہ کشمیریوں کے حقوق کی بات ہوگی. اس کے بعد میں سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ اس ذمہ داری کو میں تمام ذاتی اختلافات سے بالا تر ہو کر جموں کشمیر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے مفادات کو دیکھتے ہوئے انشاءاللہ تمام فیصلے سر انجام دیں گے. اس کے بعد میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہاں پہ کشمیری اسٹوڈنٹس کو ایکٹیو کیا جائے گا. جیسے کہ فضا بنی کے کشمیری اسٹوڈنٹس یہاں پہ ایکٹیو نہیں ہیں ہم آپ کو ایکٹیو کر کے دیں گے لیکن آپ تمام بھائیوں کے ساتھ کی ضرورت ہوگی. ایک شعر کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. صدا دے رہی ہے چناروں کی بیٹی صدا دے رہی ہے چناروں کی بیٹی ندیوں کی وہ پہاڑوں کی بیٹی کشمیر کے آبشاروں کی بیٹی گراں مجھ پہ آج ایک کو گراں ہے
کہاں ہے کہاں ابن قاسم کہاں ہے. والسلام.